بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قاف کو موٹا پڑھنا ہے، یہ ہا جو ہے سینے سے نکالنی ہے. ہا قل هو اللہ احد، یہ ہا باریک پڑھنی ہے. اللہ الصمد. اللہ کے لام کو پر پڑھنا ہے. لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ. یہاں پر کاف کو لام کے ساتھ ملانا ہے، کون نہیں پڑھنا. ولم یکن لہ کفوواً. کاف کو باریک پڑھنا ہے. احد. ولم یکن لہ کفوواً احد. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.